کچھ عوامی رائے کی بات کرتے ہیں. رائے عامہ کے حالیہ جائزوں میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو ملک کا مقبول ترین رہنما قرار دیا جا رہا ہے. کیمبرج یونیورسٹی تھنک ٹینک کے سروے کے تحت رائے عامہ جائزوں میں عمران خان کو ملک کا مقبول ترین رہنما قرار دیا جا رہا ہے اور انہوں نے مقبولیت میں نامی گرامی سیاستدانوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. حالیہ سروے میں 77% افراد نے ملک کی قیادت کے لیے عمران خان کو مناسب ترین رہنما قرار دیا ہے. 13% نے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی, 11% نے میاں محمد نواز شریف اور محض 1% نے چودھری پرویز الہی کے حق میں رائے دی. اس سے قبل امریکی پی ای ڈبلیو سروے میں 78% نے تحریک انصاف کے سربراہ کو پاکستان کا مقبول ترین رہنما قرار دیا تھا, جبکہ نیوز ویک پاکستان کے مطابق عمران خان کو 86% عوام کی حمایت حاصل ہے. اب یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ اگر رائے عامہ کے یہ جائزے اکثریتی رائے کو ظاہر کرتے ہیں تو عمران خان, جنہوں نے کرکٹر کی حیثیت سے شہرت حاصل کرنے کے بعد سیاست میں بھی اپنے نقوش مرتب کیے ہیں, اگر وہ آئندہ عام انتخابات تک اپنی شہرت اور مقبولیت برقرار رکھنے میں کامیاب رہے تو پائیں گے. تحریک انصاف کے نائب صدر اکبر شیر بابر نے کہا ہے کہ جب بھی انتخابات ہوئے ان کی جماعت بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرے گی اور نتائج سب کے لیے حیران کن ہوں گے. ریکارڈ شام خبر شامل کرتے وطن ہے تیرے ساتھ ہم, ہے تیرے ہاتھ میں انصاف کا علم. اے مجاہد وطن ہے تیرے ساتھ ہم, ہے تیرے ہاتھ میں انصاف کا علم. اے مجاہد وطن ہے تیرے ساتھ ہم, ہے تیرے ہاتھ میں انصاف کا علم.